बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द पॉइंट ऑफ व्यू। मैं आपका मेज़बान रमज़ान शेख। आज की इस नशिस्त में कल शाम की डीजी आसिफ साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसको गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या थी? एक तरह से खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के ख़िलाफ़ चार्ज शीट थी और ये भी कहा डीजी आसिफ ने कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के अंदर दहशत गर्दी को फ़रोग़ देने के लिए, उसको पनपने के लिए इंतहाई साजगार माहौल वहाँ पे मौजूद है। और फिर ये भी कहा कि जी जो दहशत गर्द हैं क्या उनके पाँव पड़ जाएं, जिस तरह से वो पाकिस्तान का, पाकिस्तानियों का, हमारे सिक्योरिटी ट्रूप्स को निशाना बना रहे हैं, ऐसी सूरत हाल के अंदर ख़ास तौर पे। और फिर इसके अलावा 2025 के अंदर जितनी भी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ हुई, वाक़यात हुए, उनको भी उन्होंने आवाम के सामने रखा। कुछ आदाद शुमार मेरे पास मौजूद हैं, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि पिछले साल जो है 5397 वाक़यात हुए दहशत गर्दी के। सिक्योरिटी फोर्सेस ने 75,175 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए। 2,597 दहशत गर्द जहन्नुम वासिल हुए, जबकि 1,235 सिक्योरिटी एहलकार और शहरियों ने जाम शहादत नोश किया। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 14,698 ऑपरेशन हुए, जबकि बलूचिस्तान के अंदर 58,778 ऑपरेशन जो है वो किए गए। मेरे साथ मौजूद होंगे नज़ीर हुसैन साहब जो कि रिटायर्ड एडिशनल सेक्रेटरी ख़ारजा हैं। कर्नल सैफ कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे जो कि साबिक़ा चेयरमैन हैं पाकिस्तान मुआयना कमीशन के। और इसके अलावा खालिद मंसूर आफरीदी साहब का हमें साथ हासिल होगा खैबर पख्तूनख्वा से, जो कि एक जर्नलिस्ट हैं। आप तीनों का बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया है। नज़ीर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या थी? एक तरह से चार्ज शीट थी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के ख़िलाफ़, और फिर ये भी कहा कि जी वहाँ जो इस वक्त माहौल है वो दहशत गर्दी को फ़रोग़ देने के लिए काम कर रहा है। ये पहला मौका नहीं है, इससे पहले भी डीजी आसिफ की तरफ से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई हैं उनके अंदर भी कमोबेश इसी तरह के जुमले होते थे, इसी तरह का कंटेंट मौजूद होता था। मगर हम देखते हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है वो डीजी एसपीआर की या जो उस इदारा है उसकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है और उनके जो कंसर्न्स हैं उन्हें उस तरह से सीरियस नहीं ले रहे जिस तरह के लेना चाहिए। और उसका नतीजा ये है कि सूरत हाल जो है बदस्तूर पहले जैसी मौजूद है, उसमें बेहतरी नहीं आ रही है। आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, हमारी ऑफ एयर बात भी इस हवाले से हुई। आप किस तरह से एनालाइज करते हैं कल की डीजी एसपीआर साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस को? नजीर साहब, आपको मेरी आवाज पहुंच रही है? जी, आपकी आवाज चलिए, आपका मिसाल है। मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कहूंगा कि ये जो आपने कहा चार्ज शीट है, ये एक वाइट पेपर भी है कि उन्होंने 2025 का अहाता किया कि और उसमें केपीके और उसकी गवर्नमेंट और पीटीआई की जो पॉलिटिकल पार्टी उभर के सामने आई है कि इस मसले का यही पॉलिटिकल पार्टी है और यही गवर्नमेंट है और यही जो केपीके में सूरत हाल है। इससे पहले वाली जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी रमजान साहब, वो भी कम नहीं थी। उसमें क्लियरली कहा गया था कि ये सिक्योरिटी रिस्क हो चुका है। और उस वक्त भी लोगों ने सुना, बातें बहुत हुई। केपीके गवर्नमेंट ने कोई उस पर क्या कहते हैं पेशरफ्त नहीं की। फिर कहा जा रहा है और मुझे तो ऐसे लग रहा है कि इसमें भी केपीके गवर्नमेंट जो है वो पेशरफ्त कोई नहीं करेगी। और इसके बाद अगर कोई कुछ सामया हो गया तो फिर में हमें ब्लेम नहीं करना चाहिए मिलिट्री को। वो तो हर लिहाज से, हर एंगल से, हर प्लेटफॉर्म पे, हर जुबान में बार बार ये कह रहे हैं कि पिछले साल 1200 लोगों ने जान दी है। ऑपरेशंस आपने बताए हैं 75,000
اور 5,000 سے زیادہ دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں اور اب کتنے افغانی شامل ہوئے ہیں. اس سے زیادہ ڈیسپریٹ سچویشن اور نہیں ہو. یہ بریف اوپننگ ریمارک ہے اس کے اوپر. ٹھیک. کرن صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. ایک جملہ بڑا یعنی دلچسپ تھا اور وہ آپ کی طرف سے جواب کا متقاضی بھی ہے. وہ یہ کہ جی طالبان سے آخر کیا محبت ہے؟ ہمیں بھی کچھ سمجھ نہیں آتا. طالبان وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے. ہمارے ملک کے اندر اس وقت دہشت گردی کا بازار گرم کر رکھا ہے، خاص طور پہ 2 صوبوں کے اندر، خیبر پختونخوا اور بلوچستان. عام شہری جان سے ہاتھ دھو رہے ہیں، سیکورٹی ٹروپس جو ہیں وہ جان سے ہاتھ دھو رہے ہیں، جام شہادت نوش کر رہے ہیں، جبکہ جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے وہ بدستور وہ زبان بولتی ہے، اس زبان کے اندر بات کرتی ہے جو کہ طالبان کی زبان ہے. تو ڈی جی ایس پی آر نے جو سوال رکھا وہ یہی تھا کہ طالبان سے آخر کیا محبت ہے. یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. آپ کی سمجھ میں کچھ آتا ہے کہ اس محبت کی وجہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شیخ صاحب، ہم ایک آل آؤٹ جنگ کا نشانہ بنے ہوئے ہیں. قوم کو جاگ جانا چاہیے، آنکھیں کھول کر ڈیپ روٹڈ معاملات کو انالیسس کر کے دیکھنا چاہیے ہر ایک کو کہ اس ملک کے ساتھ ہو کیا رہا ہے اور کون کیا کر رہا ہے اور کیوں کر رہا ہے. یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ آج سے کئی سال پہلے کی بات ہے کہ جب خان صاحب واضح طور پہ طالبان خان کا لقب دیا گیا ان کو، ان کی دوستی، ان کے تعلقات، ان کی انڈرسٹینڈنگ، ان کے مقاصد کٹھے، ان کی فارن فنڈنگ کٹھی اور ان کے آپریشن بھی کٹھے. پچھلے 3 ٹینیور کے پی کے گورنمنٹ کے ان کے پاس ہے. یہ آج کوئی سال ڈیڑھ کی بات تو نہیں ہے. میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ قوم ان سے پوچھے کہ یہ جو روز ادھر اڈیالے کے باہر ساری رات بیٹھے ہوتے ہیں، انتظار کرتے ہیں کہ انتظامیہ سے کوئی غلطی ہو، تو سوشل میڈیا کوئی کام نہیں سوائے اس کے کہ سوشل میڈیا کی ادھر فوٹوگرافی اور اس کے ٹک ٹاک تیار ہو رہے ہوتے ہیں، اور امریکہ تک پوڈ کاسٹ نشر ہو رہے ہیں، کوئی گل صاحب کا، کوئی عادل کا، کوئی کسی اور لیفٹ رائٹ قسم کے یہ گزرے کا. دیکھیے، ہمارے ہر روز شہداء قربانیاں دے رہے ہیں. آج سے نہیں دے رہے، کئی سالوں سے دے رہے ہیں. وہ ذاتی مفاد کے لیے نہیں دے رہے، کوئی پرائم منسٹر ہاؤس کی دوڑ میں نہیں شامل. یہ کیا مانگ رہے ہیں؟ یہ مانگ رہے ہیں کہ کیس ختم کر دیے جائیں، عدالت سے نہیں، ویسے ہی ختم، ایڈمنسٹریشن ہی ختم کر دے. یہ مانگ رہے ہیں ان کو بیلیں مل جائیں، یہ باہر آ جائیں. یہ جیل توڑ کے ہی باہر آنا چاہتے ہیں. وہ جو ان کی بہنیں اور 100-150 پختون باہر بٹھائے ہوتے ہیں، وہ جیل توڑنے کے لیے بھیجتے ہیں، جیل توڑنے کے لیے روز جاتے ہیں. اور پھر یہ چاہتے ہیں کہ ان کو وزیر اعظم ہاؤس میں بھی انسٹال کر دیا جائے، جیسے پیچھے ان کو پاشا اور باجوہ صاحب نے کیا. صحیح. تو یہ چاہتے جو ہیں وہ تو سارا کچھ ان کی اپنی خود غرضی کا معاملہ ہے. ان کو ملکی معاملات سے، ان کو دہشت گردی سے، ان کو جنگ سے، ان کو ملک کی سلامتی سے، ان کو ملک کے عوام کی فلاح و بہبود سے، یہ پراسپیرٹی سے تو کوئی غرض نہیں. ٹھیک ہے. اچھا خالد صاحب، یہ جو ابھی میں آپ کے سامنے سوال رکھنے جا رہا ہوں، یہ ڈی جی ایس پی آر صاحب کی پریس کانفرنس میں نہیں تھا. یہ ابھی جو گفتگو فرمائی ہے کرن صاحب نے، اس سے میرے ذہن میں ابھرا ہے. آج کے اخبارات کے اندر ایک تصویر موجود تھی جس میں کچھ پی ٹی آئی کے لوگ قرآن مجید کی سورہ یاسین کی تلاوت کرتے دکھائی دے رہے تھے اڈیالہ جیل کے باہر. اس کی کیا کونوٹیشن ہے، کیا مطلب ہے اس کا؟ اب اس خاص طور پہ اس تناظر میں کہ پاکستان کے اندر ریلیجن کو بہت زبردست طریقے سے سیاسی جماعتیں استعمال کرتی ہیں، اور پی ٹی آئی نے تو پھر سب کو پیچھے چھوڑ دیا ہے.
تو اب اڈیالہ جیل کے باہر سورہ یاسین کی تلاوت اور اس کے ویژولز، اس کی تصویریں، ان کا پہلے پیج کے اوپر لگنا، یہ کیا ظاہر کرتا ہے، کیا مترشح ہے اس سے؟ شکریہ رمضان صاحب. ایکچولی یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہماری خاص کر کچھ پارٹیوں میں اور خصوصاً پاکستان تحریک انصاف میں جو اسلام ہے اور جو مذہب ہے اس کو ایک ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے اپنے ووٹروں کو، اپنے فین بیس کو بڑھانے کے لیے. ریاست مدینہ کا کانسیپٹ لانا، پھر اس طرح باتیں کرنا کہ اسلام کی ہم کر رہے ہیں. بے شک آپ کریں اسلام کی خدمت، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن مذہب کو اور اسلام کو اپنے مفادات کے لیے یہی تو گلہ ہے پی ٹی آئی سے. یہی لوگ مولانا فضل الرحمان پہ یہی الزام لگاتے تھے کہ مولانا فضل الرحمان اپنی سیاست کے لیے اسلام کا استعمال کرتے ہیں. وہ اکثر کہتے تھے کہ مولانا کی جنگ اسلام کے لیے نہیں، اسلام آباد کے لیے ہے. تو یہی تو اب وہ کر رہے ہیں، یعنی مولانا کی سیاست کو اب پی ٹی آئی نے فالو کرنا شروع کر دیا. جا کے قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی وہاں پہ بیٹھ کے کیا ضرورت ہے؟ وہ تو قرآن پاک تو ایک تا قیامت کتاب ہے، وہ تو آپ کبھی بھی کہیں پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے لیے ایک عزت و تکریم ہوتی ہے. آپ ایسی جگہ پہ پڑھیں جہاں آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ کچھ ایسا واقعہ نہ ہو یا جس سے اس کی عزت میں کمی نہ آئے. آپ نے اس جگہ کو وہ کرنی ہے. آپ جو ہے، ہم سارے مسلمان ہیں ماشاءاللہ، ہم مسجد میں جاتے ہیں، گھروں پہ ہوتے ہیں، اس کو تکریم سے قرآن پاک کو اٹھاتے ہیں، باوضو ہوتے ہیں اور پھر پڑھتے ہیں تاکہ اس کی تکریم ہو. یہ تو نہیں ہے کہ کوئی بھی فٹ پاتھ بیٹھ جائے اور وہ قرآن کریم کی تلاوت کرنے بیٹھ جائے، تو وہ تو میرے خیال میں وہ خود اس جرم کا مرتکب ہو رہا ہے. صحیح. دوسرا جو کرنل صاحب نے کہا اور جو دوسرے ہمارے نذیر صاحب نے کہا وہ بھی بالکل صحیح ہے کہ میں تو خیبر پختونخوا کی حکومت پہ حیران ہوں کہ 12 سال تو ٹوٹل ہو گئے، انہوں نے ایک اینٹ بھی نہیں رکھی. اب مسئلہ ڈیولپمنٹ تو چھوڑیں، ٹیکسٹائل انڈسٹری یا انڈسٹریلائزیشن وہ تو اب دور کی بات ہو چکی ہے خیبر پختونخوا سے. اب تو بیسک سروائیول کا مسئلہ آ گیا ہے، اب تو لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ آ گیا ہے. اب تو وہ چیز بھی نہیں رہی جو یہ کہتے تھے کہ جو ٹرائبل ایریا ہے یا جو یہ سارا علاقہ غیر ہے یہ صوبے کے پاس نہیں ہے. اب تو وہ صوبے کا حصہ ہو چکا ہے، وہاں پہ پولیس ہے، وہاں پہ کمشنریٹ ہے، اور جو ملٹری جو کر رہی ہے اس کے ساتھ تو ساری قوم کڑی ہے. لیکن جو انٹیلیجنس بیس ہے وہ تو خیبر پختونخوا کے پاس ہے، اسپیشل برانچ جو پولیس ہے یا جو محکمہ ہے. یہ سارے آپریشنز تو ان کو کرنے چاہیے، تو بجائے آپریشنز کرنے کے یہ فوج اور سیکورٹی اداروں کے آپریشن میں رکھتے ہیں. اچھا نذیر صاحب، پاکستان، جی ٹھیک ہے خالد صاحب. نذیر صاحب، پاکستان اور افغانستان کے جو تعلقات ہیں اس کا ایک پہلو جو ہے وہ سرحدوں کی بندش ہے، کیونکہ ہر پاکستانی چاہتا ہے کہ سرحد بند ہو، کیونکہ جس طرح سے وہاں سے انفلٹریشن ہوتی ہے، پاکستان کے نہتے شہریوں کو، ٹروپس کو نشانہ بنایا جاتا ہے. اسی کا ذکر جو ہے وہ ڈی جی آج پی آر نے پریس کانفرنس کے اندر کیا اور کہا کہ جی جو سرحدوں کی بندش کی گئی ہے اس کے فوائد و ثمرات آنا شروع ہو گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی جب سے سرحد بند ہے، جو دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں ان کے اندر ریکارڈ کمی دیکھنے میں آئی ہے. تو پھر یہ تو فیصلہ اس حد تک ٹھیک تھا کہ سرحدوں کو بند کر دیا جائے، اس لیے کہ وہاں سے دہشت گرد پاکستان کے اندر آ کے حملے کرتے ہیں. جی دیکھیں، یہ بہت کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے. آپ کو اس سوال کے جواب سے اگر میں ایک جملہ لکھوں کہ مجھے پی ٹی آئی کے لیڈرز میں، آر ایس ایس کے مودی میں اور اسرائیل کے نتنیاہو میں کوئی فرق نظر نہیں آ رہا. وہ جوز کو جوش ریلیجن کو استعمال کرتے ہیں نتنیاہو کہ ہم چوزن ہیں، اور اس مذہب کو استعمال کر کے وہ جو کچھ کر رہے ہیں. مودی بھی، آر ایس ایس بھی وہی چیزیں کر رہا ہے، اور جو ہمارے عمران خان صاحب کر رہے ہیں وہ بھی مذہب کو استعمال کر رہے ہیں. تو آپ ان تینوں کو ایک ہی پلڑے میں رکھیں. یہ پاپولسٹ گورنمنٹ ہے، یہ اس قسم کی حرکتیں کرتے رہیں گے. اب اس کی سولوشن بھی میں عرض کروں گا. آپ نے کہا بہت
कि बॉर्डर एक तरफ से नहीं होती, बॉर्डर मैनेजमेंट दोनों तरफ से होती है। अब चूंकि अफगानिस्तान की रजीम जो है वो आपसे कोऑपरेट नहीं कर रही, तो आपने एक तरफा तौर पे बॉर्डर बंद किया। उस वक्त नताइज आपके सामने हैं, एक तो ह्यूमन मूवमेंट रिस्ट्रिक्टेड भी हुई है और कंट्रोल भी हुई है, और फिर वो जो वेपन्स आते थे, फिर जो टेररिस्ट आम आदमी की शक्ल में आते वो भी कंट्रोल हुआ है, और जो ड्रग्स और मनी लॉन्ड्रिंग होती थी उसमें भी फर्क पड़ा है। इसी केपीके के अंदर एक ग्रुप है जो इलीगल इकोनॉमी चलाता है, उसमें सो-कॉल्ड नेशनलिस्ट है, उनका जाती इंटरेस्ट है उसके अंदर, और उसके अलावा फिर इंटरनेशनल प्लेयर्स भी हैं उसमें, हिंदुस्तान है वो उनको हेल्प करती है। इस वक्त 24 के करीब ग्रुप अफगानिस्तान के अंदर आ बैठे हैं, तो अफगानिस्तान तो पूरे इलाके के लिए खतरा बन गया है। वही सिचुएशन वापस आई जा रही है जब 9/11 हुआ था और ऐसा ऑपरेट करना शुरू कर दिया था, तो ये सबके लिए खतरा है। अब इस बॉर्डर को मेरी अगर बात माने तो बिल्कुल ढील ना दें किसी भी किस्म की, हमें नुकसान जरूर हो रहा होगा, तो ट्रांजिट है लगे हाथों इसको भी रिव्यू कर लें, क्योंकि यही ट्रांजिट ट्रेड आपकी इकोनॉमी को सबवर्ट करती है। 5 बिलियन से ज्यादा जो वो मंगाते हैं वो वापस पाकिस्तान आ जाता है, जिसकी वजह से लीग अभी सर्वाइव कर रही है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा कि आप इसको भी एड्रेस करें। अच्छा कर्नल साहब, एक तरह से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर रिजॉल्व भी दिखाया गया कि आने वाले वक्त पे हम क्या करेंगे। मसलन ये जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत है और फिर जो अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात हैं, उसमें जो एक ख़ास चीज़ डिस्कशन में आती है वो ये कि जी मुज़ाकरात किए जाए ना किए जाए। पीटीआई ये चाहती है कि मुज़ाकरात किए जाए, सिक्योरिटी इदारे ये चाहते हैं कि इनके साथ ये मुज़ाकरात करने का कोई फ़ायदा नहीं है, हमने बारहा मुज़ाकरात किए और ये लोग मुज़ाकरात की ज़बान को नहीं समझते। डीजी आशपियार साहब ने एक कहा, रिजॉल्व शो किया कि दहशत गर्दों के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे, और अगर इस तरह की खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की कोई ख्वाहिश भी है तो हम उसे जो वो कंसीडर नहीं करेंगे। तो ये एक तरह से डिसीजन भी है और एक तरह से आगे के आने वाले हालात की समझ भी दिखाती है कि जी आगे मुज़ाकरात तो नहीं होंगे। उनके इस फैसले को या इस सोच को आप किस तरह से व्यू करते? देखिए जी, मुझे कोई शक शुबा है ही नहीं कि पीटीआई और टीटीपी दोनों जमातें इकट्ठी हैं। ये अब आज से इकट्ठी नहीं है, ये कई सालों से इकट्ठी है। इनको फॉरेन फंडिंग दोनों को मिल रही है, तालिबान को भी फंडिंग मिलती है और इनको भी फॉरेन फंडिंग मिलती है। और कोई शक शुबा नहीं है, जो बंदा फॉरेन फंडिंग रिसीव किया करता था अकबर अहमद, उसी ने हुब्बुल वतनी का मुजाहरा करके तो कोर्ट में जाके ये सारी चीज़ आश्कारा की। हम आंखें क्यों नहीं खोलते, क्यों नहीं जानते कि ये फॉरेन फंडिंग कौन लाता है, ये किस इंटेलिजेंस अदारों से आती है। और तो और अगर वो उसमें इसराइल की ट्रांजैक्शन भी पकड़ी जाए, इंडिया की ट्रांजैक्शन भी पकड़ी जाए, तो फिर भी हम कहें कि जी वो किस किस्म का लीडर है। लीडर तो वो नहीं है, वो तो गैर मुल्की एजेंट है, वो तो इंस्टॉल ही किया गया आपके मुल्क को कमजोर करने के लिए। मैं ये पूछना चाहूंगा कि 2012 से लेके आज तक न्याजी 2 ने पाकिस्तान की मजबूती के लिए, सलामती के लिए, दिफा के लिए, इसकी खुशहाली के लिए या खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अवाम की खुशहाली के लिए क्या किया? इसने इस मुल्क की सलामती के लिए, यकजहती के लिए, इसकी ताकत के लिए एक कदम एक रुपया भी खर्च नहीं किया। कितने पैसे उनको मिलते हैं केपी की गवर्नमेंट को एनएफसी से, कितने जराए उन्होंने और इस्तेमाल किए हुए हैं।
جو انہوں نے 50 سے زیادہ جلسے کیے جب ان کا نو کانفیڈنس ہوا، اور یہ جرت دیکھے اور فارن ڈائریکشن دیکھے کہ پاکستان کے آرمی چیف اور سینئر افسر جو کہ دفاع اور ملک کی سلامتی کے ذمہ دار ہیں اور ہر روز آپریشن کر رہے ہیں، ان کو جانور تک کا کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. جہاں ہم آج کھڑے ہیں، ساری قوم کو یکجا ہونا چاہیے، ساری قوم کو اکٹھے ہو کے ملک کو بچانا چاہیے. یہ کس کی گورنمنٹ ہے، اڈیالہ کدھر ہے، اندر کون ہے، باہر کون ہے، یہ سارا معاملہ جتنا ہے اس کو بند کریں ٹیلی ویژن اسٹیشن. یہ ہماری ملک کی سلامتی کا معاملہ نہیں ہے. جب جنگ ہوتی ہے تو صرف جنگ کا ایجنڈا ہوتا ہے اور کوئی ایجنڈا نہیں ہوتا. ایک بریک اور اس کے بعد ڈسکشن کو یہیں سے ریزیوم کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ٹیوی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. یہ ہے شہر اقتدار، جہاں عوام کی قسمت کے فیصلے ہوتے ہیں مگر حالات کیوں نہیں بدلتے. میرے پیچھے اس ایوان میں منتخب عوامی نمائندے قانون سازی کرتے ہیں مگر قانون کی عملداری کیوں نہیں ہوتی. شہر دستور پر قائم سب سے بڑی عدالت کے فیصلے بے وقت کیوں ہوتے جا رہے ہیں. میڈیا حالات کی درست منظر کشی کرنے سے قاصر کیوں نظر آتا ہے؟ کیونکہ وطن عزیز میں دستور زباں بندی ہے، حاکمان وقت کا خیال ہے، بولتے جو چند ہیں سب یہ شرپسند ہیں. مگر میں اس دستور کو نہیں مانتا، کہتا ہوں سچ کے جھوٹ کی عادت نہیں مجھے. اسی جرأت اظہار کے ساتھ دیکھیے MBG اسپیکس ہر پیر تا منگل رات 7:03 پر. میں مرید خیر الانام ہوں، میں تو قلبی ان کا غلام تھا، میں تو اب بھی ان کا غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. This program is brought to you by رائل، ساتھ زندگی بھر کا. جی ویلکم بیک. خالد منصور صاحب، اس معاملے کا ایک پہلو جو ہے وہ افغان مہاجرین کی واپسی بھی ہے، اور DG RSPR صاحب نے اپنی پریس کانفرنس کے اندر باقاعدہ یہ کہا کہ اس وقت پوری دنیا کے جتنے بڑے ممالک ہیں، جن میں امریکہ ہے، جاپان ہے، چین ہے، ایران ہے اور دیگر ممالک ہیں، وہ سارے کے سارے افغانیوں کے ان کے اپنے رویے کی وجہ سے اپنے ملکوں سے نکال باہر کر رہے ہیں. اور پاکستان کے اندر تو انہوں نے ایک طرح سے ادھم مچا رکھا ہے دہشت گردی کے حوالے سے. تو ہم بھی وہی کام کرنا چاہتے ہیں جو پوری دنیا کر رہی ہے، تو ہماری یعنی اس کام کی مخالفت کی جاتی ہے اور یہ کہا جاتا ہے
کہ جی ان کو آپ واپس کیوں بھیج رہے ہیں. تو پھر الٹیمیٹلی اشارہ اسی طرف گیا کہ ان کے متعلق پھر آپ کی کیا رائے ہے جو افغانستان سے پاکستان کے اندر دہشت گردی لے کے آئے, اور وہی ریفرنس تھا جس میں بانی پی ٹی آئی اپنے دور اقتدار کے اندر ہزاروں دہشت گردوں کو افغانستان سے پاکستان واپس لائے, انہیں یہاں پہ بسایا, اور آج انہوں نے ہی ہمارے ناک میں دم کر رکھا ہے. اس پہلو کو آپ کس طرح سے ایڈریس کرتے ہیں؟ دیکھیں نا, کوئی جی ملک جو ہے وہ انلیگل ہو یا ایون اگر لیگل بھی ہو اور وہ آپ کی اکانومی پہ برڈن وہ کمیونٹی بن جائے, چاہے جون سی بھی اکانومی کمیونٹی ہو دنیا کی, یعنی وہ آپ کے لیے کوئی پازیٹیو گروتھ نہ کرے, نہ آپ کی بزنسز میں, نہ ایکسپورٹ میں, بلکہ الٹا آپ کے لیے کرائم پیدا کرے. ایون جو ہمارا پاسپورٹ ہے, پاکستان کا پاسپورٹ دنیا کا تیسرا ورسٹ پاسپورٹ ہے دنیا, میرے خیال میں افغانستان اور سیریا اس سے آگے ہے, تیسرے پہ یا چوتھے نمبر پہ. اس میں بھی زیادہ کنٹریبیوشن افغانیوں کی ہے, یعنی افغان جو ہے وہ پاکستان سے جب یورپ جاتے ہیں اور دوسرے ممالک جاتے ہیں اور وہاں پہ وہ ٹنکی مارتے ہیں, وہاں چپ جاتے نہیں آتے, اس سے ہمارے پاسپورٹ کی رینکنگ خراب ہو گئی. باقی تو چھوڑیں, جو معیشت پہ بوجھ ہے, آپ جائیں پشاور جائیں, دوسرے علاقوں جائیں, ساری جو بزنس کمیونٹی ہے وہ افغانستان کے لوگوں نے اس کو گیر رکھا ہے, انہی کے ہاتھوں یرغمال ہوئی ہے. لوگوں کے لوکل لوگوں کے روزگار چھن گئے یہاں پہ, خاص کر خیبر پختونخوا. لیکن یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جو پی ٹی آئی ہے اور جو بانی پی ٹی آئی ہے ان کی کوئی عجیب ہی محبت ہے افغانستان سے. آپ کو تو اپنے ملک کے نیشنل انٹرسٹ سامنے رکھنے چاہیے. دیکھیں نا, مڈل ایسٹ میں آپ جائیں, سارے عربز ہیں, لیکن ابھی ہوا ہے واقعہ سعودی عرب اور یو اے ای آمنے سامنے ایک دوسرے کے آ گئے. عربوں کے باوجود ان کے مفادات جب ٹکرائے ہیں تو اپنے ملکوں کے لیے کھڑے ہو گئے. تو آپ نے اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے کھڑے ہونا ہے. آپ جائیں, ابھی واقعہ ہوا ہے جو امریکہ ہے یہ نارتھ امریکہ میں ہے, جو کہ وینیزویلا ہے وہ ساؤتھ امریکن ہے, یعنی امریکنز ہے بائی نیچر, یہ سارے امریکنز ہیں. لیکن دیکھیں نیشنل انٹرسٹ میں کیسے ان کے ایک صدر کو کڈنیپ کر کے لے گئے, کیونکہ ان کے انٹرسٹ میں تھا کہ وینیزویلا کے تیل پہ قبضہ کیا جائے. تو مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے اپنے ملک کے لیے کب کھڑا ہونا ہے. افغانستان سے آپ کی جو بھی ریلیشن, جو بھی محبت, وہ اپنے جائز ہے, انسانیت کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کی جائز ہے. لیکن جو کمیونٹی آپ کے لیے لا اینڈ آرڈر پیدا کر رہی ہے مسئلہ جو سب سے کرٹیکل ہے, دیکھیں جو ڈی جی ایس پی آر صاحب نے بھی جو فگر شیئر کیے اس میں سے بیشتر افغانی انوالو تھے, جتنے بھی دہشت گرد یہاں پہ لا اینڈ آرڈر ہوئے یا دھماکے ہوئے. تو بانی پی ٹی آئی کو اور تحریک انصاف. اور دوسرا جو میں کہنا چاہ رہا تھا پچھلی کمٹمنٹ کہ نمبر ایک یہ کہ ڈی جی ایس پی آر صاحب کی یہ دوسری کمنٹری ہے پی ٹی آئی کے خلاف. میرے خیال میں اب یہ کمنٹریوں کا وقت گزر چکا ہے. اب وہ حکومت تو کر نہیں رہی ہے, حکومت کی بس کی تو بات نہیں ہے. حکومت کو پنجاب ملا ہوا پہ وہ گورنرز کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی کو سندھ ملا ہوا ہے. اب فوج کو آگے آنا پڑے گا اور فوج کو خیبر پختونخوا میں ایک گورنر راج لگا کے وہاں پہ ایسے گورنر کو لگایا جائے جو یہاں پہ کام کر سکے. پی ٹی آئی کے لیے تو 2 وزیر اعلیٰ چاہیے نا گورننس کے لیے. ایک وہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے وہ وزیر اعلیٰ کام کرے, احتجاج کرے, کبھی لاہور جائے, کبھی کراچی جائے, اور ایک وہ جو ادھر آ کے گورننس پہ توجہ دے. وہ ہے نہیں, وہ دوسرا وزیر اعلیٰ, ایک ہی وزیر اعلیٰ ہے تو وہ تو دھرنوں پہ لگا ہوا ہے, کبھی لاہور لبرٹی جا کے پریس کانفرنس کرتا ہے, کبھی کراچی جا رہا ہے, تو وہ تو ہو نہیں. اب میرے خیال سے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو آگے آنا پڑے گا. اور خالد صاحب کا موقف آ گیا. اچھا نذیر صاحب, ایک جس کی طرف اشارہ کیا وہ ایک اور پہلو تھا کہ جی پارلیمنٹ میں بیٹھ کے ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں, اسٹیبلشمنٹ ہے, اس کے خلاف باقاعدہ ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے. اور آپ بھی دیکھتے ہوں گے, انہوں نے کہا کہ جی ہم فوجی ہیں, ہمارے پاس گنے ہیں, ہمارے پاس ویپنز ہیں, اور تاثر یوں دیا جاتا ہے کہ جیسے ہم بیلچے لے کے منرلز کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, اور ہمارے ہر ایک آپریشن کو جوڑا جاتا ہے کہ جی یہاں پہ آپریشن اس لیے کیا جا رہا ہے کہ یہاں پہ چونکہ منرلز موجود ہیں, اور منرلز کے اوپر ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے, ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں, ان کی نظر ہے. اور ایسا پارلیمنٹ کے اندر بیٹھنے والے یہ وہی لوگ وہ کر رہے ہیں. تو پھر اس بات کے اوپر زور دیا کہ جو باقی جو میڈیا ہے یا باقی جو ادارے ہیں یا جو اوپینین لیڈرز ہیں, انہیں اینٹی ٹیررزم نیریٹو جو ہے وہ اپنانا چاہیے, جس کی طرف ہم نے پہلے بھی بات کی تھی. کتنی ضرورت ہے کہ ایک تو یعنی جو پروپیگنڈا ہے اس کو رد کیا جائے, اور پھر ایک جو مثبت
जो प्रोपेगेंडा जिसे आप कह लीजिए उसको प्रमोट किया जाए? जी देखिए, कौम फौज के साथ है, कौम टेररिज्म के अगेंस्ट है, कौम सिक्योरिटी। अब ये बहाना है पीटीआई का या उनके फॉलोअर्स का या उनके जो भी सपोर्टर्स मुल्क के अंदर या मुल्क से बाहर हैं, वो एक बहाना ढूंढ लिया उन्होंने। लेटेस्ट जो है वो कि ये अपने भाई हैं, ये मुसलमान हैं, हमारा हिस्टोरिकल रिलेशनशिप है काबुल के लोगों के साथ और उनके तालिबान के साथ, और ये टीटीपी के हमारे अपने लोग हैं, तो अब हम इनको कैसे मार सकते। आपको हम एक ग्लोबल लेवल की चीजें रखता हूं। 1960 से जितने भी एविडेंस मिले हैं पूरी दुनिया में टेररिज्म के कॉन्टेक्स्ट में, वो ये कहते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन वो किस तरह खत्म होती है। उसमें नंबर 1, आप उसके जो टॉप लीडरशिप है उसको एलिमिनेट करते हो, आप उनके फाइनेंशियर्स को एलिमिनेट करते हो, आप उनके सेंचुरी प्रोवाइडर एलिमिनेट करते हो, आप उनके आइडियोलॉजिकल जो लोग होते हैं, आइडियोलॉग्स जो होते हैं, आप उनको एलिमिनेट करते हो। अब हमारे यहाँ क्या हो रहा है, ये जो 4 टॉप के कैटेगरीज हैं इनको तो कुछ नहीं हो रहा, तो वो जो फुट सोल्जर्स हैं वो आप उनको मारे जा रहे हो। ये तो एक किस्म का इंग्लिश में कहते हैं स्वाम, कि वो तो वहां से और निकल के आ जाएंगे, आज कुछ है कल कुछ हो जाएंगे, वो कुर्बान किया। एक सेकंड मुझे दे दें, जैसे अभी हमारे भाई ने केपीके से कहा कि आप गवर्नर राज लगाएं, मैं तो ये कहूंगा कि आप इमरजेंसी लगाएं। 90 दिन की होती है, आप पार्लियामेंट में बैठे, 126 अरब का नुकसान हो चुका है, 1 लाख से ज्यादा लोग अपनी जानें दे चुके हैं, और आप कितना का इंतजार करना चाह रहे हैं? आप इमरजेंसी लगाएं या गवर्नर राज लगाएं और जाके आप वो काम करें कि इकट्ठे होकर मिलकर बैठे या 50 मिलकर बैठे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ना। ये इनका एजेंडा, जैसे अभी कर्नल साहब ने कहा, इनका एजेंडा ये नहीं है, इनका एजेंडा और है। ये फ्यूचर के सियासी तौर के ऊपर आप थोड़ा सा जहन पे जोर दे, ये क्यों मुजीब रहमान की बातें करते थे, ये प्रीएम्प्ट कर रहे थे कि आज मैं शो कर रहा हूं कि मुजीब रहमान ने ये किया था, और ये बेसिकली ये था इनके दिल में, ये फीड मुजीब रहमान है। ये शुक्र है कि बांग्लादेश के लोगों को 50 साल के बाद समझ आ गई, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पीटीआई और हमको अभी समझ नहीं आई। ये आदमी आइंदा के लिए मुजीब रहमान बने जा। ठीक है, अच्छा सैफ जी, ठीक है सैफ साहब, एक सवाल दीजिए। आज पे आपने सबके सामने रखा, वही सवाल मैं आपके सामने रखता हूं। वो सवाल ये था कि जी जितनी बाकी सियासी जमातें हैं, सबके रहनुमाओं के ऊपर हमले किए गए हैं दहशतगर्दी के, पीटीआई के जितने रहनुमा हैं उनके ऊपर कभी दहशतगर्दाना हमला नहीं हुआ है। तो इसके मुतालिक भी आप सोच विचार कीजिए कि आखिर इसकी क्या वजह है। और हमें जो समझ में आती है वो यही है कि ऑफ कोर्स पीटीआई जो है उनके लिए एक नरम गोशा रखती है, उन्हें प्रमोट करती है, उन्हें प्रोटेक्ट करती है, और यही वजह है कि फिर उन्हें उनके जो रहनुमा हैं और उनके जो वर्कर्स हैं उनके ऊपर कोई अटैक नहीं होता। आपकी समझ में ये दलील आती है? जी, मुझे तो बड़ा वाज़ेह सबूत मेरे पास है जी, कि पिछले इलेक्शन जो पीटीआई ने केपीके में जीते, वो टीटीपी की एक्टिव मदद से जीते गए। सही, कंस्टिट्यूएंसी टू कंस्टिट्यूएंसी लोगों को इंटिमिडेट किया गया, डराया गया, दबकाया गया, खुद का हमले किए गए। बेशक वो मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी थी या नेशनल अवामी पार्टी थी, दोनों पार्टियों को उनका हक बंदूक की गोली के जोर के ऊपर छीना गया और ये इलेक्शन को मैनिपुलेट किया गया। और उसके मुकाबले में ये देखिए कि
5357 दहशत गर्दी के एक साल में, मैं अगर सारे बताऊं तो लाखों में हो जाएंगे, हमले हुए हैं और जिनमें से हमारे बच्चे शहीद भी हुए हैं। मैं ये पूछना चाहूंगा कि खान साहब ने जाफर एक्सप्रेस से लेके बन्नू कंटोनमेंट में पूरा ट्रक का ट्रक मारा गया, उसके अलावा बच्चों के स्कूल में, इस्लामाबाद कोर्ट में उन्होंने कोई जगह छोड़ी? मैं ये जानना चाहूंगा कि इनसे खान साहब का वो मुझे स्टेटमेंट बताएं जिसमें उन्होंने किसी की मजम्मत की हो, किसी दहशत गर्दी के वाक़े की मजम्मत की है तो मुझे बताएं। ये किधर से मेरा लीडर आ गया? ये तो मेरा दुश्मन है, ये तो पाकिस्तान के अवाम का दुश्मन है। और अगर आपने उसका सबूत देखना है तो उन्होंने उधर अडियाले में कहा था कि 10,000 वर्कर आए सारे पाकिस्तान से, ये कुरान खानी के नाम पे। उधर 500 भी बंदे नहीं थे, उनमें से 150 भी नहीं थे आखिर में। और अच्छा किया इन्होंने कि कोई उनके ऊपर पुलिस ने एक्शन नहीं लिया। तो मैं ये कहता हूं कि ये मीडिया दिन सुबह दोपहर शाम, ये 50 मीडिया वाले रोज कहते हैं जी सबसे ज्यादा पॉपुलर, सबसे ज्यादा पॉपुलर। ओ भाई, सबसे ज्यादा क्या पॉपुलर? आप अगर गन के जोर के ऊपर वोट लेंगे, आप अगर इलेक्शन मैनिपुलेट करेंगे, आप अगर बाजवा साहब को अपने बाप का दर्जा दे के तो इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद आप उसी शख्स को जिसने आपकी मदद की, जी एहसान किया और जिन्होंने हर तरीके से आपको मौका दिया कि आप इस मुल्क के लिए कुछ कर जाए, आपने मुल्क के लिए तो नहीं किया। और जिस दिन के आपने नो कॉन्फिडेंस हुआ है, आप एक ही मांगते हैं मुझे वापस वज़ीर आज़म हाउस दे दो। पाकिस्तान की तो कोई बात आप नहीं करते, ठीक। जंग में आपने कोई रोल अदा किया? दुनिया जहां में आपके कॉन्टैक्ट्स हैं, अमेरिकन कांग्रेस तक आपके लोग रेजोल्यूशन लेके लगे फिर रहे हैं। किस मुल्क में? ना आपके पास पैसे की कमी है, ना आपके पास उस चीज की कमी। आपकी अपनी बेगम किस खानदान से थी? यहूदी नहीं थी, बच्चे आपके उधर ही नहीं पाल रहे, वो कोई जाकर मदरसों में पढ़ रहे हैं या HSM में पढ़ रहे हैं या पाकिस्तान में रहते हैं, क्या नहीं आप देंगे? सही। इसके साथ ही जी प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता। आप तीनों का बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। ये था हमारा पॉइंट ऑफ व्यू। अपने पॉइंट ऑफ व्यू से आगाह करने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट tvtoday.com। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। साल 2025 का ये वो लम्हा था जब पाकिस्तान की फिजा